عليك يا رسول الله وصلى عليك يا حبيب الله आ
دیا کی پیاری ہے چہرہ آپ کا دل کش ہے صورت آپ کی پیاری ہے جس نے بھی آپ کو Allah.
हर दम वगेता तेरा
شکر ادا کرتے ہیں جیسا حضرت والا نے خود ہدایت الانسان میں ارشاد فرمایا کہ اللہ کا شکر ہم بنایا پھر اللہ تعالیٰ کا شکر کرو کہ اس نے مسلمان بنایا پھر اللہ کا شکر کرو کہ اللہ تعالیٰ نے جب امتی بنایا تو ان کا بنایا جن کا امتی بننے کے لیے انبیاء دعا مانگا کرتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے اگر مقلد بنایا تو امام اعظم کا بنایا پھر اللہ تعالیٰ نے اگر مرید بنایا تو سیدنا صدیق اکبر کے سلسلے کا مرید بنایا کیونکہ آپ فرماتے ہیں کہ نسبہ جتنی مضبوط ہو وسیلہ جتنا مضبوط ہو رشتہ اتنا قریب کا ہوتا ہے کہا حضور علیہ السلام سے سب سے زیادہ قرب کی نسبت حضرت صدیق اکبر کو حاصل ہے تو جب سب سے قریب صدیق اکبر ہے سب سے افضل صدیق اکبر ہے تو سب سے مضبوط اور جو مجرب وسیلے کا طریقہ ہوگا سلسلہ ہوگا وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کا سلسلہ ہوگا تو اس پر اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے شیخ اکبر کے ذریعے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں کے ذریعے حضور علیہ السلام کی نسبت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ حضرت والا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہم سب کو اس سلسلے کی بھرپور برکات ہمارے دامن میں عطا فرمائے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبیبہ سیدنا نبینا مولانا وحبیبنا ومرجعنا ومحوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشرف يوم محشرنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومنجعنا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات هذه المفتحة اجعلنا مفتوحا من الآيات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات يا إلهي حفظنا من الآفات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والإرشاد والصلاة ربنا واجعلنا من لدنك وليا ربنا واجعلنا من لدنك نصيرا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا أحق لنا من أمرنا رشدا ربنا أحق لنا من أمرنا رفقا ربنا أحق لنا من أمرنا مرفقا آتنا منياتنا عند وليي في الدنيا والآخرة عند حميمي في الدنيا والآخرة عند رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا بوحرزك وجاءوا بفضلك وحبيبك العار عنا قواد وجهاننا من الدرجات السفلى والنيران اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العار وحب من حبك وحب نبيك العار ولا تخيبنا ببابك يا حكم الحاكم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خبز الدنيا وعذاب الاخره اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب اللهم يسر سبيل على بيت حبيبك العار وعلى بيتك الحرام وحرمة النبي عليه الصلاة والسلام يا كريم كرم فرما رب حبيب صلى الله عليه وآله وسلم دا صدقہ کرم فرما اس ماہ مبارک دا صدقہ کرم فرما يا كريم ساڑھے بانی طریقت قبل عالم بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ جڑا تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ تیری طرف ایک ایسا انعام بھر کے تشریف لے آئے کہ لکھا لوگاں کی دارہ اسلام میں داخل کر دیا ہدایت عطا فرمائی
کریم انہاں دے درجات کی بلندی عطا آمین اے کریم کرم فرما اسماء مبارک دے صدقے ایسا فرا صاحب دی جہار جانت کو آمین انہاں کی حسدین دے اسد شریراں دے شاہ منافقین دی منافقت ساحروں دے ساحر ہر قسم دی بری نظر تو پاک آمین اے کریم سبحان صاحب دی حفاظت فرما آمین عیدگاہ دی حفاظت فرما آمین عیدگاہ دی جسمانی اولاد دی حفاظت آمین عیدگاہ دی روحانی اولاد دی حفاظت آمین عیدگاہ دی روحانی اولاد وچ بڑے خوبصورت عیدگاہ دے روحانی بیٹے عاشق صاحب انہاں دے والد گرامی حاجی صادق صاحب رحمہ مخصوص انہاں دے درجات بلند فرمائیں آمین حاجی محمد اسماعیل صاحب دربی والے انہاں کی جنت الفردوس وچ چالا مقام آمین اے کریم مغفرت دا اشراف مبارک جا رہا ہے اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے اسا سب دی مغفرت آمین اے کریم کرم فرما اپنی رحمت دے تمام دروازے اسا سارے دے تے آمین ہر خیر دے نال اسا سب کی بلا آمین ہر شرط تو اسا سب کی بلا آمین اے کریم جتنے حاضر ہیں سب دے اپنے فضل و کرم دی بارش نال آمین دین اور دنیا اچ کامیابی عطا آمین اے کریم پاکستان دی حفاظت آمین عالم اسلام دی حفاظت آمین اے کریم فلسطین دے مظلوم مسلماناں دی بانا مدد آمین اے کریم اسا سب کی جلد از جلد مدینہ پاک دی حال آمین اللهم اعز الاسلام والمسلمين آمین اللهم انت حافظنا انت ناصرنا آمین انت حادینا انت راشدنا آمین انت دلیلنا انت ولینا آمین فارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا آمین ولا تبتلینا بذنوبنا آمین ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا آمین وكفر عنا سيئاتنا آمین وهب لنا من لدنك الرحمة آمین انك انت الوهاب آمین يا كريم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صدقے اس ماہ مبارک دے صدقے قبلہ صاحب دی غائبانہ مدد فرمائیں آمین اے کریم انہاں کی اپنے مشن وچ کامیابیاں عطا آمین انہاں دی چہار جانب تو حفاظت آمین انہاں دی حسدین دے حسد شریراں دے شر منافقین دی منافقت سائنا دے سائن اور ہر قسم دی بری نظر تو آمین اے کریم اسا ساریاں دے حال تے رحم آمین صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقے و نور عرشے محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا راضي يا كريم يا رسول صلى الله عليه وآله وسلم